अस्सलाम वालेकुम। आज बुध है, नवंबर की 29 तारीख। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। इसराइल और हमास के दरमियान आरजी जंगबंदी बुध को अपने छठे रोज में दाखिल हो गई। दोनों फरीकों की जानिब से मजीद यरगमालियों और कैदियों को रिहा करने की तवक्को है, जबकि मुज़ाकरातकारों ने मुआहदे में तोसी पर जोर दिया है। अमरीकी कौमी सलामती कौंसिल के तर्जुमान जॉन कर्बी ने नामानिगारों को बताया कि अमरीका इसराइल, कतर और मिस्र के साथ मिलकर जंगबंदी में एक और तोसी हासिल करने की कोशिश कर रहा है। कर्बी ने कहा कि हम तमाम यरगमालियों को बाहर देखना चाहते हैं। ऐसा करने का वाहिद तरीका ये वक्फे हैं। हमास की जानिब से रोजाना मजीद 10 यरगमालियों को रिहा करने और इसराइल की जानिब से इजाफी कैदियों को रिहा करने की शराइत के तहत 2 दिन की तोसी की गई थी। सदर जो बाइडन ने खुफिया अमरीकी इदारे CIA के डायरेक्टर विलियम बर्न्स को मशरिक़ वस्ता भेजा है ताकि वो इसराइल और हमास के दरमियान होने वाले आरजी जंगबंदी मुआहदे का मुस्तकिल हल मुमकिन बना सकें। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक CIA के डायरेक्टर ने कतर में इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के सरबराह से मुलाकात की है। इसके अलावा वो कतर और मिस्र के हुक्काम से भी मिले हैं। हमास और इसराइल में 4 दिन की आरजी जंगबंदी के मुआहदे में मजीद 2 दिन की तोसी के बाद इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि इसमें मजीद तोसी भी हो सकती है। इस दौरान हमास मजीद यरगमालियों को रिहा कर सकती है, जबकि गजा की गुंजानाबाद साहिली पट्टी में मजीद इमदाद पहुंचने का भी इम्कान है। इसी दौरान रवां हफ्ते ही अमरीकी वजीर खारजा एंटनी ब्लिंकन भी खित्ते का एक और दौरा कर रहे हैं, जिसमें वो मुत्तहिदा अरब अमारात, मगरबी किनारे और इसराइल में रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। यूक्रेन के वजीर खारजा दिमित्री कोलिबा ने मगरबी इत्तेहादियों से दिफाई पैदावार में इजाफे का मुतालबा किया है। ब्रसल्स में नेटो के वज़राए खारजा के साथ मुलाकात से कबल कोलिबा ने कहा कि पैदावारी सलाहियत को बढ़ाने के लिए मगरब के पास सियासी इरादे की कमी नहीं है, लेकिन उसको पूरा करने के लिए बहुत ज्यादा तकनीकी काम करना जरूरी है। कोलिबा ने कहा कि जंग में न सिर्फ यूक्रेन की सलामती दांव पर लगी है, बल्कि पूरे यूरो अटलांटिक खित्ते की सलामती और हिफाजत भी खतरे में है। यूक्रेन की फौज ने बुध को कहा कि रूस ने गुज़श्ता रात के हमलों में 21 ड्रोन से हमला किया और 3 मिसाइल दागे। फौज ने बताया कि यूक्रेन के फजाई दिफा ने तमाम 21 ईरानी साख्ता शाहिद ड्रोन्स को मार गिराया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इवन फील्ड रेफरेंस में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की सजा कलअदम करार देते हुए उन्हें इस केस में बरी कर दिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी डिवीजन बेंच ने बुध को साबिक वजीर आजम की अपील की समाअत की। जुलाई सन 2018 में एहतसाब अदालत ने साबिक वजीर आजम को इस रेफरेंस में 10 साल कैद की सजा सुनाई थी। सन 2020 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस केस में नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया था। नवाज शरीफ पर यह इल्जाम था कि उन्होंने लंदन में अरबों रुपए मालियत के फ्लैट्स खरीदे, जिनकी वो मनी ट्रेल फराहम करने में नाकाम रहे। इवन फील्ड रेफरेंस में बरियत के बाद अब नवाज शरीफ की अल अजीजिया केस में अपील ज़ेरे समाअत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने खुद को इंट्रा पार्टी इलेक्शन से दस्तबरदार करते हुए अपनी कानूनी टीम में शामिल बैरिस्टर गौहर खान को चेयरमैन का उम्मीदवार नामजद कर दिया है। रहनुमा तहरीक इंसाफ बैरिस्टर अली जफर का कहना है कि PTI ने 2 दिसंबर को इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने का ऐलान कर दिया है।
اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ عمران خان کے ساتھ انٹرا پارٹی انتخابات پر جیل میں مشاورت ہوئی، جس میں انہوں نے ہفتے کو انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کی منظوری دی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان مختلف مقدمات میں جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل راولپنڈی میں قید ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ عمران خان کا کہنا ہے کہ ہم یہ خطرہ مول نہیں لے سکتے کہ ہم بلے کے نشان سے محروم ہو جائیں۔ یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پی ٹی آئی کو بلے کا نشان برقرار رکھنے کے لیے 20 روز میں انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کا حکم دیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نگراں وفاقی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کو ہدایت کی ہے کہ وہ بازیاب کرائے گئے 22 بلوچ طلباء کی والدین سے ملاقات کے بعد رپورٹ عدالت میں پیش کریں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے دیگر 28 طلباء کی بازیابی کا حکم بھی دیا ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے بدھ کو بلوچ طلباء کی بازیابی کے لیے قائم کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کیس کی سماعت کی تو اس موقع پر لاپتہ طلباء کے اہل خانہ اور درخواست گزار ایڈوکیٹ ایمان مزاری بھی کمرہ عدالت میں موجود تھے۔ جسٹس کیانی نے نگراں وزیر داخلہ کو یہ ہدایت بھی کی کہ وہ متاثرہ خاندانوں سے ملاقات کے بعد رپورٹ عدالت میں جمع کرائیں۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 10 جنوری سن 2024 تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ پاکستان نے پیر کے روز سے ایک ہفتہ طویل ملک گیر پولیو ویکسینیشن مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ پاکستان دنیا میں صرف ان 2 ملکوں میں سے ایک ہے جہاں یہ وائرس اب بھی موجود ہے۔ پاکستان میں اس انتہائی متعدی بیماری کے اس سال اب تک 5 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ پولیو کے خاتمے کی تازہ ترین مہم کے دوران ملک کے بیشتر حصوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں 40 ملین سے زیادہ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ صوبائی ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے ترجمان سید نوفل نقوی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ دونوں کیسز افغان خاندانوں کے بچے ہیں جو برسوں سے پاکستان میں آباد ہیں۔ نقوی نے پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحد پار نقل و حرکت کو اس بیماری کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ مسافروں کے ذریعے وائرس کے پھیلاؤ کا مقابلہ کرنے کے لیے نقوی نے کہا کہ پولیو ٹیمیں بس اسٹاپوں اور دیگر ٹرانزٹ پوائنٹس پر بچوں کو قطرے پلاتی ہیں۔ پاکستان میں پشتون تحفظ موومنٹ یا پی ٹی ایم کے رہنما منظور احمد پشتین کا کہنا ہے کہ پاکستان کے ویزے اور پاسپورٹ کے نظام سے ڈیورینڈ لائن کے دونوں جانب سفر کرنے والے ہزاروں افراد اپنی ملازمتوں سے محروم ہو جائیں گے۔ وہ منگل کو افغانستان کی سرحد کے قریب صوبہ بلوچستان کے شہر چمن میں ایک بڑے احتجاجی اجتماع سے خطاب کر رہے تھے۔ پاکستانی حکام کا اصرار ہے کہ ملک میں سیکیورٹی کو بہتر بنانے اور اسمگلنگ پر قابو پانے کے لیے سرحد پار نقل و حرکت کو کنٹرول کرنا ہوگا۔ 17 دن تک ایک منہدم سرنگ میں پھنسے رہنے والے بھارتی کارکنوں نے اپنی آزمائش کی ہولناکی اور ان امیدوں اور دعاؤں کو بیان کیا ہے جنہوں نے انہیں مضبوط رکھا۔ کارکنوں کا کہنا تھا کہ ہر لمحہ محسوس ہوتا تھا کہ موت قریب ہی کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں یقین نہیں تھا کہ ہماری جانیں بچ جائیں گی۔ کارکنوں کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ وہ ان دنوں کو کبھی نہیں بھول سکتے۔ بدھ کے روز کارکنوں کو مکمل چیک اپ کے لیے ہیلی کاپٹر کے ذریعے لے جایا گیا اور حکام کی طرف سے ہر کارکن کو $1,200 کے چیک دیے گئے جو تقریباً نصف سال کی تنخواہ ہے۔ ایک امریکی فوجی طیارہ بدھ کے روز جاپانی جزیرے پر گر کر تباہ ہو گیا جس میں عملے کا ایک رکن ہلاک اور 5 لاپتہ ہو گئے۔ کوسٹ گارڈز کے ترجمان کازاوو گاوا نے کہا کہ حادثے کی وجہ اور طیارے میں موجود شخص اور دیگر افراد کی حالت فوری طور پر معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ چیف کیبنٹ سیکریٹری ہیرو کازوما توسونو نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ حکومت نقصان کے بارے میں معلومات کی تصدیق کرے گی
اور جان بچانے کو سب سے زیادہ ترجیح دی جائے گی۔ جاپان میں امریکی فوج کے تقریباً 54,000 اہلکار ہیں، لیکن انہوں نے فوری طور پر اس حادثے پر تبصرہ نہیں کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بےحد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید اب اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ۔